السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ. یہ تصویر جو آپ کے سامنے ہے, اس تصویر میں ایک ماں لکڑی کا ایک جھولا جلا کر اپنی تمام یادیں ختم کر رہی ہے, جس میں اس نے اپنے 6 بچوں کو سلا کر بڑا کیا, پھر ایک ایک کی شادی کروائی, اور شادی کرتے کرتے سارے بچے ماں سے جدا ہو گئے, یعنی اپنے بیوی بچوں کے ساتھ چلے گئے. ماں کہتی ہے, آج میں وہ جھولا جلا رہی ہوں جس جھولے کو میں دیکھ کر خود جل جاتی ہوں. آج وہ بڑی یادیں اور ساری چیزیں جلا رہی ہوں. کتنی بدقسمت ہے نا وہ اولاد جس کی ماں زندہ ہو اور وہ اس کو پوچھتے بھی نہیں. قدر کرو اپنی ماں کی, دنیا بھی پاؤ اور آخرت بھی. اللہ ہم سب کی ماؤں کو سلامت رکھے اور اچھی صحت والی لمبی عمر عطا کرے. آمین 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 یا رب العالمین. سیاہ شب میں مجھے راستہ دکھانے کو قدم قدم پہ ہیں امی تیری دعا کے چراغ. السلام علیکم.